अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कॉरस्पॉन्डेंट के फोरम से अरसलान ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर। कॉर्पोरेट लॉज और रेगुलेशंस के हवाले से कॉरस्पॉन्डेंट के फोरम से जो सिलसिला शुरू किया गया है, उसमें आज हम लाइसेंसिंग इन इंश्योरेंस सेक्टर के हवाले से बात करेंगे। जैसा कि हम पिछले प्रोग्राम्स जो कि हमारे कॉरस्पॉन्डेंट के यूट्यूब के चैनल के ऊपर मौजूद हैं अपने नाजरीन के लिए, उसमें हम लाइसेंसिंग इन कैपिटल मार्केट्स, लाइसेंसिंग ऑफ एनबीएफसीज, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज के हवाले से बात कर चुके हैं। आज के प्रोग्राम में हम इंश्योरेंस सेक्टर की लाइसेंसिंग के हवाले से बात करेंगे। लेकिन इस सिलसिले में बात करने से पहले हम अपने नाजरीन को उन लॉज और रेगुलेशंस के बारे में बताना चाहेंगे जो कि इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल होते हैं। इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर कंपनीज एक्ट 2017 और कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 के साथ साथ एक अलग से रेगुलेटरी पर्सपेक्टिव में ऑर्डिनेंस मौजूद है जो कि इंश्योरेंस ऑर्डिनेंस 2000 के नाम से जाना जाता है। सन 2000 में यह ऑर्डिनेंस पब्लिश किया गया और फिर इसके पब्लिश होने के साथ साथ एसईसी ने, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वक्त गुजरने के साथ साथ इस हवाले से रेगुलेशंस और रूल्स को डेवलप किया। जैसा कि इंश्योरेंस रूल्स 2017 को डेवलप किया गया, उनको एसईसी ने पब्लिश किया और इंप्लीमेंट किया। उसके बाद एसईसी ने इंश्योरेंस कंपनी साउंड एंड प्रूडेंट रेगुलेशंस 2012 इंट्रोड्यूस करवाई। अब इन सब रूल्स और रेगुलेशंस की इंट्रोडक्शंस के साथ साथ एसईसी ने कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स रखी इंश्योरेंस सेक्टर की लाइसेंसिंग के लिए। प्री रेक्विजिट्स में यह बात शामिल की गई कि पेड अप कैपिटल के हवाले से खास किस्म की रिस्ट्रिक्शन रखी गई कि अगर दो तरह की कैटेगरीज में यहां पर डिवाइड किया गया इंश्योरेंस सेक्टर को। सबसे पहली, आप अगर लाइफ इंश्योरेंस एंड फैमिली तकाफुल की तरफ जाएंगे इंश्योरेंस सेक्टर में एज एन इंश्योरेंस कंपनी, तो आपके कैपिटल की रिक्वायरमेंट को, पेड अप कैपिटल की रिक्वायरमेंट को 700 मिलियन रुपीस पर रखा गया। और इसी तरह अगर आप उसके अलावा जो दूसरा सेक्टर है नॉन लाइफ एंड जर्नल तकाफुल की तरफ अगर आप जाते हैं तो उसके हवाले से पेड अप कैपिटल की रिक्वायरमेंट को ₹500 मिलियन तक रखा गया। ये दो बेसिक कंपल्शंस रखी गई फ्रॉम एसईसी, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, अंडर द रेलेवेंट रूल्स, लॉज एंड रेगुलेशंस के ये दो बेसिक रिक्वायरमेंट्स दो सेक्टर्स की कैटेगराइजेशन की बेस पर कंपल्शन में लाई गई। इसके साथ साथ अगर आप लाइफ इंश्योरर के तौर पर और फैमिली तकाफुल के बिजनेस को ऑप्ट करते हैं इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर, तो आपके लिए एक और चीज की कंपल्शन होगी इंश्योरेंस सेक्टर में, वो होगी अपॉइंटमेंट ऑफ एन एक्चुअरी। एक्चुअरी की अपॉइंटमेंट बेसिकली आउट ऑफ द पैनल ऑफ द एक्चुअरीज डिफाइंड बाय द एसईसी और अकॉर्डिंग टू द डिफाइंड क्वालिफिकेशंस बाय द सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान होगी, जिसके मुताबिक आपको एक कंपल्शन है कि आपने अपॉइंट करना ही करना है। इसके अलावा एक स्टैच्यूटरी डिपॉजिट की एक रिस्ट्रिक्शन एसईसीपी की तरफ से भी लगाई गई, जिसमें यह रखा गया कि आप अपना 10% ऑफ पेड अप कैपिटल विद स्टेट ऑफ बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है एज अ स्टैच्यूटरी डिपॉजिट अपना सबमिट करवाएंगे और उसको रखेंगे, बरकरार रखेंगे। उसके साथ जो एक अहम चीज कंपल्शन में लाई गई वो स्टैच्यूटरी ऑडिटर की अपॉइंटमेंट है आउट ऑफ द लिस्ट ऑफ द ऑडिटर्स एज अप्रूव्ड बाय द कमीशन इन दिस रिगार्ड। ये एक प्री रिक्विजिट्स हैं किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के लिए, जिनको और उसके साथ साथ रेलेवेंट लॉज और रेगुलेशंस की लिस्ट है जो कि एक इंश्योरेंस सेक्टर कंपनी के लिए सबसे पहले उसकी इनकॉर्पोरेशन और लाइसेंसिंग इन सब चीजों के हवाले से एप्लीकेबल होंगे। अब अगर हम इसमें आगे बढ़ें और इसको आगे बढ़ के देखें तो इसमें आफ्टर इनकॉर्पोरेशन ऑफ अ कंपनी एप्लीकेशन एक की स्टेज आती है जिसमें आप अप्लाई करते हैं फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ एन इंश्योरेंस कंपनी विद कमीशन, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। उसमें आप अगर देखें इंश्योरेंस ऑर्डिनेंस का सेक्शन 6, तो वो लिस्ट डाउन करता है उन तमाम रिक्वायरमेंट्स को जो आपको इस एप्लीकेशन के साथ पूरी करनी होती हैं। उन रिक्वायरमेंट्स में कुछ लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स शामिल हैं जो कंपनी से प्रपोज कंपनी जो आप जिसकी रजिस्ट्रेशन के लिए जा रहे हैं, आफ्टर इनकॉर्पोरेशन जा रहे हैं, प्रपोज रजिस्ट्रेशन के लिए जा रहे हैं, उसके हवाले से मौजूद है। इसके अलावा कुछ एक दो खास किस्म की इसमें सेक्शन 6 के अंदर चीजें मौजूद हैं इंश्योरेंस कंपनी के हवाले से, जिसमें एक है कि आपको सबसे अहम बात है कि क्लास ऑफ इंश्योरेंस बिजनेस स्पेसिफाई करनी पड़ती है।
اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لائف انشورنس کے لیے جا رہے ہیں, لائف انشورنس کے بزنس کو آپٹ کرتے ہیں, تو آپ کو ایک اسٹیٹمنٹ آف اسٹیچوری فنڈز بھی سبمٹ کروانی پڑتی ہے کمیشن کے ساتھ. یہ بیسیکلی ایک سٹیج ہوتی ہے جس میں آپ نے انکارپوریشن کے بعد اپنے انشورنس کمپنی کے بزنس کی ایک الگ سے لائسنسنگ اور رجسٹریشن کے لیے جانا ہوتا ہے. اب اگر اس میں ہم آگے بڑھیں اور سپورٹنگ ڈاکومنٹس کی لسٹ کو دیکھیں تو سیکشن 6 آف انشورنس آرڈیننس سب سیکشن 6 آف انشورنس آرڈیننس کا سب سیکشن 6 اس حوالے سے لسٹ ڈاؤن کر دیتا ہے آل سپورٹنگ ڈاکومنٹس کو, جس میں کمپنی اگر کمپنی جا رہی ہے تو کمپنی کے سرٹیفکیٹ آف انکارپوریشن, میمورینڈم آف ایسوسیشن, آرٹیکلز آف ایسوسیشنز, فارم A29 اور اس کے علاوہ اس کے مختلف فائنانشلز فار دا اسپیسیفائڈ پیریڈ آف ٹائم جو کہ کمیشن نے ڈیفائن کر رکھے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ میئرز اس کمپنی کو آپٹ کرنی پڑتی ہیں ٹو اچیو دا اسٹیٹس آف این انشورنس کمپنی ایز اے لائسنس کمپنی فرام سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان, جو کہ ڈیفائن کی گئی ہیں انڈر سیکشن 11 آف انشورنس آرڈیننس, اور اس کے ساتھ ساتھ انشورنس کی جو ساؤنڈ اینڈ پروڈنٹ ریگولیشنز 2012 جن کا ہم نے آغاز میں اپنے ناظرین سے ذکر کیا ہے. اب اس میں ایک اور بات یہ ہے کہ انشورنس کمپنی ساؤنڈ اینڈ پروڈنٹ ریگولیشنز 2012 کے حوالے سے اس میں کرائٹیریاز بھی ڈیفائن ہیں. ڈائریکٹر, سبسکرائبر, اسپانسرز کے حوالے سے جو لوگ آپٹ کرنا چاہتے ہیں ٹو بی دا ڈائریکٹر, سبسکرائبر اور پروموٹرز آف این انشورنس کمپنی, ان کے حوالے سے کرائٹیریاز کو ڈیفائن کیا گیا. اگر ہم اس کے بعد ایس سی سی پی کی ڈسکریشن ہے سول اس کی رجسٹریشن کے حوالے سے کہ ایس سی سی پی ڈیسائیڈ کرے گا, ایس سی سی پی کا ڈیسیژن ہوگا رجسٹریشن اس کے لائسنس کے حوالے سے, اس کی رجسٹریشن کے حوالے سے, بٹ دا ایس سی سی پی ہیز ٹو فالو دی اپرچونٹی آف بینگ ہرڈ ریگولیشنز. اگر وہ کسی کو نہ بھی کرنا چاہ رہا ہوگا تو اس سے پہلے اس کو اس کا اپرچونٹی آف بینگ ہرڈ ریگولیشنز کے مطابق رائٹ دینا ہوگا, جس میں آپ اس کو اپرچونٹی دے گا کمیشن کہ وہ اپنے جسٹیفائی کر سکے تمام آبجیکشنز کو. اس کے بعد جو ایک آگے بڑھتے ہوئے اس میں ایک چیز موجود ہے انشورنس کے بزنس میں, وہ تکافل کے حوالے سے. اگر آپ فل فلیج تکافل کی سروسز دینا چاہ رہے ہیں, یا ایک کنونشنل انشورر اگر چاہ رہا ہے کہ وہ کنونشنل انشورر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ تکافل آپریشنز کو بھی پرفارم کرے, تو اس کے لیے اس کو تکافل آپریشنز رولز جو ڈیفائن کیے گئے ہیں ایس سی سی پی نے 2005 کے اندر, تکافل آپریشنز رول 2005 کو فلفل کرنا پڑے گا, اور اس کے مطابق اس کو تمام ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے ہوئے, ان کو پورا کرنے کے بعد اس کو ایس سی سی کی طرف سے اجازت ملے گی, پرمیشن ملے گی ٹو کنڈکٹ دی بزنس آف فل فلیج تکافل سروسز انڈر دی لائسنسنگ آف انشورنس کمپنی. اب اس کے بعد اگر ہم آگے بڑھیں تو جب آپ نے انکارپوریشن کروائی, جب آپ نے لائسنسنگ کروا لی, اور لائسنسنگ کے بعد آپ کی سرٹیفکیٹ آف کمنسمنٹ آف بزنس کی سٹیج آتی ہے. سرٹیفکیٹ آف کمنسمنٹ آف بزنس کا سرٹیفکیٹ آپ کو کنسرنڈ سی آر او سے چاہیے ہوگا, اور کنسرنڈ سی آر او سے آپ اس حوالے سے بات کریں گے. انشورنس سیکٹر کی لائسنسنگ ان لاز کے گرد گھوم رہی ہے, جس میں ہم نے پہلے ذکر کیا کمپنیز آرڈیننس, کمپنیز ایکٹ 2017, کمپنیز آرڈیننس 1984, and then the insurance ordinance, all together a new ordinance for a license sector of insurance. اور اس کے بعد ہمارے پاس جو prudent regulations, sound and prudent regulations, and then sound and prudent regulation کے بعد insurance rules کی بات ہوئی. اب اس کے حوالے سے اگر ہم آگے چلیں اور آگے دیکھیں تو ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ انشورنس سیکٹر میں پاکستان میں بہت زیادہ ترقی دیکھنے کو ملی. اگر ہم 2020 اور 2021 کو دیکھیں, اور 2021 کے دسمبر تک ایس سی سی نے کچھ دن پہلے, چند دن پہلے ہی ایک رپورٹ پبلش کی ہے جس کے اور پریس ریلیز اپنی دی ہے, جس کے مطابق ایک بہت بڑی میجر امپروومنٹ دیکھنے کو ملی ہے انشورنس سیکٹر کے اندر. ٹوٹل انشورنس سیکٹر لائسنس کمپنیز اور آپریٹو کمپنیز اس وقت پاکستان میں 41 کے قریب موجود ہیں. 41 کمپنیز موجود ہیں, جن میں سے 30 نان لائف انشورر ہیں, اور جبکہ 10 جو ہیں وہ لائف انشورر ہیں, اور ایک ری انشورر موجود ہے اس وقت ہماری مارکیٹ کے اندر, انشورنس کی مارکیٹ کے اندر. اور جو نان لائف انشورر ہے وہ جنرل تکافل کے ساتھ جاتا ہے,
اور جو لائف انشورر یا فیملی تکافل آپریشنز کر رہے ہیں وہ ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ اس کے لیے خاص قسم کی کیپٹل کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. ان کمپیریزن ٹو 2021 ٹل دی 31 دسمبر 2021 تک 2020 کے مقابلے میں 21.7% گروتھ ان انشورنس سیکٹر دیکھنے میں ملی ہے, جو کہ ایک بہت بڑی گروتھ ہے انشورنس سیکٹر کے اندر. تو ایک بہت بڑا ایک گروتھ دیکھنے کو اس سیکٹر میں موجود ہے, اور اس پر ایس سی سی پی آفیشلز کا یہ کہنا ہے کہ ان کمنگ فیوچر ابھی اس میں بہت سارے گروتھ کے چانسز موجود ہیں انشورنس سیکٹر کے اندر. اور ایس سی سی اس حوالے سے انکریج بھی کر رہا ہے کہ ہم آنے والے دنوں میں انشورنس سیکٹر کو مزید آگے بڑھائیں اور مزید اس میں امپروومنٹ لے کر آئیں اور آسانیاں پیدا کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس بزنس کے اندر انگیج ہو سکیں, جس کے لیے ایس سی سی نے ایون فار دا گائیڈنس اینڈ فار دی awareness of the insurance sector sponsors, subscribers and the proposed persons who are going to engage in this business, اس کے لیے باقاعدہ ہر کام کے لیے ریگولیشنز اینڈ رولز انٹروڈیوس کروائے. ایون فار دی تکافل آپریشنز کی اکاؤنٹنگ ریگولیشنز کو بھی انٹروڈیوس کروایا گیا تاکہ ہمارے بزنس کرنے والے جو انشورنس کمپنیز ہیں ان کو اس حوالے سے بھی مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو ناظرین, یہ ہمارا انشورنس سیکٹر کے حوالے سے ایک پورا ایک سلسلہ جس پہ آج ہم نے انشورنس سیکٹر کے حوالے سے بات کی, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام کے حوالے سے اس پروگرام میں آپ کو بہتر دیکھنے کو اور سننے کو ملا ہوگا, اور آنے والے دنوں میں مزید بہتری اس حوالے سے انشورنس سیکٹر میں دیکھنے کو ملے گی. آج تک کے لیے اتنا ہی ناظرین, تھینک یو, اللہ حافظ.